मेरे मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईद जब आती है तो जानवर ज़िबा होते हैं, खून बहता है, गोश्त पकाया जाता है, लेकिन क्या हर एक की कुर्बानी अल्लाह के यहाँ कबूल होती है? नहीं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो लाखों रुपए खर्च करके भी रब का कुर्ब हासिल नहीं कर सकते। क्या आप जानते हैं हर साल लाखों मुसलमान जानवरों की कुर्बानियां तो करते हैं, मगर उनमें से बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी कुर्बानी अल्लाह तालीज़ की बारगाह में कबूल ही नहीं होती। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, कुर्बानी की कबूलियत के लिए सिर्फ जानवर का ज़िबह करना काफ़ी नहीं, दिल को भी ज़िबह करना पड़ता है, गुनाहों की मोहब्बत को भी कुर्बान करना पड़ता है। कौन हैं वो बदबख्त लोग? आइए जानते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा 5 बदबख्त इंसानों के बारे में जिनकी कुर्बानी अर्श तक पहुंचती ही नहीं। पहला गुनाह, बेपर्दगी और मर्द की गैरत का मर जाना। शेख सादी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, जिस घर में औरत बेपर्दा हो वहाँ शैतान कुर्बानी से पहले ही डेरा डाल लेता है। जब औरत पर्दा ना करे, जब वो बिन सवर कर गैर मर्दों के सामने आए और शौहर आंखें बंद करके खामोशी से सब देखता रहे, तो याद रखो ऐसे मर्द की गैरत मर चुकी होती है और गैरत से खाली कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में सिर्फ खून और गोश्त रह जाती है। अल्लाह तबारक व तालीज़ ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया सूरतुल अहज़ाब में, और अपने घरों में करार पकड़ो और साबका जाहिलियत की तरह बिन संवर कर ना निकलो। ये आयत ख़वातीन को इज़्ज़त, हया और पाकीज़गी की दावत देती है। इस्लाम औरत को इज़्ज़त देता है, मगर इस इज़्ज़त की हिफाजत हया और पर्दे में है, ना कि दिखावे और नुमाइश में। हदीस में है कि आका अलैहिस्सलाज़त व सलाम ने फरमाया, औरत पर्दे में रहने वाली है, जब वो बाहर निकलती है तो शैतान उसे ताकता है, यानी कि उसे देखता है। दूसरी हदीस में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस औरत ने खुशबू लगाई, खुशबू लगाकर घर से बाहर निकली ताकि लोग उसकी खुशबू को महसूस करें, वो ज़ानिया के दर्जे में है। आइए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के बारे में मैं आपको एक छोटा सा वाक़या बताता हूँ। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तालीज़ो अन्हा जब भी घर से निकलती थीं तो मुकम्मल पर्दे में होती थीं। हत्ज़ी के उनकी वफ़ात के बाद भी उन्होंने वसीयत की कि उनके जनाजे को भी मुकम्मल पर्दे में दफनाया जाए। ऐसी हया और कुर्बानी कुर्ब अलज़ही का ज़रिया बनती है। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जिस घर में औरत बेपर्दा हो वहाँ शैतान कुर्बानी से पहले ही डेरा डाल लेता है। और अपने घरों में करार से रहो और पहले दौरे जाहिलियत की तरह अपने आप को ज़ाहिर न करो। ऐसे लोग जो अपनी बीवी, बहन या बेटी को बेपर्दा रखते हैं, फिर कुर्बानी के दिन बकरा लेकर के आते हैं, समझ लें वो गोश्त का टुकड़ा अल्लाह को नहीं चाहिए। अल्लाह को तकवीज़ चाहिए, अल्लाह तो तकवीज़ देखता है। अपने घरों में पर्दा वापस लाओ ऐ मुसलमानों, अपने घरों में पर्दे को वापस लाओ, अपनी गैरत को जगाओ, तब जाके कुर्बानी की खुशबू अर्श तक पहुंचेगी। अब दूसरा गुनाह, शराब पीने वाला। हज़रत शेख सादी फरमाते हैं, शराब की इबादत भी इस खून की तरह नापाक होती है। जो शख्स शराब पीकर जानवर ज़िबा करता है वो समझता है कि अल्लाह उसकी कुर्बानी कबूल करेगा। नहीं, उसका जिस्म, उसकी रूह, उसका दिल सब नजिस हो चुका होता है, यानी कि नापाक हो चुका होता है। अल्लाह तबारक व तालीज़ ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया सूरतुल माइदा में, ए ईमान वालो, शराब और जुआ और बुत और पांसे के तीर ये सब गंदे शैतानी काम है। कुरान पाक में फरमाया कि ए ईमान वालो, शराब, जुआ, बुत और पांसे के फल निकालने के तीर ये सब गंदे शैतानी काम हैं। ये इतने गंदे शैतानी काम है, लिहाजा इनसे बचो ताकि तुम फलाह पा सको। ये आयत उन तमाम चीज़ों को हराम करार देती है जो इंसान की अकल को ज़ाइल करे, मुआशरे में फसाद पैदा करे और शैतान के रास्ते पर ले जाए। अल्लाह तालीज़ ने इन 4 चीज़ों यानी कि शराब, जुआ, बुत परस्ती और फालगिरी को रेजिस यानी गंदगी और शैतान का अमल करार दिया है, इसलिए इनसे बचो। ईमान की अलामत और फलाह यानी कि कामयाबी का रास्ता है। आप लोग इन चीज़ों से बच जाओ तो समझो आप लोगों ने फलाह पाली, यानी कि कामयाबी का रास्ता ले लिया। हदीस में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शराब तमाम बुराइयों की जड़ है। और दूसरी हदीस में फरमाया, आका अलैहिस्सलाज़त व सलाम ने फरमाया, शराब पीने वाले पर जन्नत हराम है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तालीज़ अन्हो के ज़माने में एक शख्स बार बार शराब पीता था। एक दिन हज़रत उमर ने उसे बुलाया, उसे समझाया और कहा कि तौबा करो। आपने उसे तौबा की दावत दी, उसकी आंखों में आंसू आ गए और उसने सच्चे दिल से तौबा की। बाद में वही शख्स मुत्तकी सफ़ में शामिल हो गया, यानी कि परहेजगार हो गया। हज़रत शेख सादी फरमाते हैं, शराब की इबादत भी इस खून की तरह नापाक होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स शराब पीता है उसकी नमाजें 40 दिन तक कबूल नहीं होती, तो कुर्बानी वो कैसे कबूल हो सकती है। कुर्बानी पाकीज़गी चाहती है, ईमान की खुशबू, तौबा की आंखों से बहते आंसू और दिल का खौफ। और शराबी वो तो खुद नापाकी में लथड़ा होता है, यानी कि लथपथ होता है।
تم جانور کا خون بہاتے ہو لیکن خود کے اندر زہر بھرے ہو، ایسے میں بھی اللہ تعالی تمہاری قربانی کو کیسے پسند کرے گا؟ شراب کو چھوڑ دو، توبہ کرو، پاکیزہ بنو، پھر تم جب قربانی کرو گے اللہ تم پر رحمت کی بارش برسائے گا۔ اب تیسرا گناہ، والدین کا نافرمان۔ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو شخص اپنی ماں کی آنکھوں سے آنسو دیتا ہے، یعنی کہ اپنی ماں کی آنکھوں میں آنسو لاتا ہے، اس کی دعائیں بھی آسمان سے ٹکرا کر واپس لوٹ آتی ہیں۔ کیا وہ شخص جو ماں کو جھڑک دے، باپ کو نظر انداز کرے اور پھر عید کے دن بکرا لے کر آئے اور فخر سے کہے کہ میں نے قربانی کی، کیا اللہ اس سے راضی ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورۃ الاسراء میں فرمایا ہے، اور تمہارے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم صرف اسی کی عبادت کرو اور والدین کے ساتھ نیکی سے پیش آؤ۔ یہ آیت والدین کی عظمت اور ان کے حق کو بہت بلند مقام دیتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والدین کی رضا اللہ کی رضا میں ہے اور والدین کی ناراضگی اللہ کی ناراضگی میں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت ماں کے قدموں تلے ہے۔ حضرت اویس کرنی رحمت اللہ علیہ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں دیکھا مگر ان کی والدہ کی خدمت اور فرما برداری کی وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو فرمایا کہ اگر اویس تمہیں ملے تو اس سے دعا کروانا، ایسی خدمت گزار کی قربانی کو اللہ کبھی رد نہیں کرتا، اور تیرے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اے نافرمان بیٹے، تیری قربانی سے خون تو بہا، مگر تیری ماں کی آنکھوں سے جو آنسو بہے وہ اللہ کے عرش کو ہلا دیں گے۔ واپس پلٹو، ماں کے قدموں میں جنت ہے، باپ کی خدمت میں برکت ہے۔ اسی دل سے قربانی کرو جو والدین کے لیے ان کے لیے خوشی ہو، تب جا کے اللہ تمہارے جانور کا خون قبول کرے گا۔ چوتھا گناہ، سود کھانا۔ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو شخص سود کھا کر اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے وہ بھوکے شیطان کو نذرانہ دے رہا ہوتا ہے۔ جب تم حرام کمائی سے بکرا خریدو گے، جب تمہاری قربانی کا جانور سود کے پیسوں سے ہوگا تو سوچو اللہ اسے کیوں قبول کرے گا؟ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اللہ نے تجارت کو حلال کہا ہے اور سود کو حرام قرار دیا ہے، تو تم اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے۔ اگر تم نے اس سے باز نہ آئے تو تمہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے جنگ کا اعلان ہے۔ پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرق بیان کیا کہ تجارت حلال ہے کیونکہ وہ محنت اور اپنی کامیابی سے ملتی ہے، جبکہ سود حرام ہے کیونکہ وہ ظلم، ناحق لوگوں کی طرف سے آپ لوگوں سے استعمال کرتے ہو، لوگوں کا حق لے کر اسے آپ لوگ کھاتے ہو۔ اسی طرح دوسری آیت میں سود پر ڈٹے رہنے والوں کو سخت وعید دی گئی ہے کہ اگر وہ سود سے باز نہ آئے تو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کے لیے وہ تیار ہو جائے۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، سود کے 70 درجے ہیں اور سب سے کم درجہ ایسا ہے جیسے کوئی شخص استغفر اللہ نعوذ باللہ اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے۔ سود کھانے والا، سود کے بارے میں لکھنے والا اور اس میں گواہ بننے والا سب برابر ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے ایک بار کسی شخص کی قربانی کا جانور دیکھا اور اس سے پوچھا، یہ کہاں سے خریدا؟ اس نے جواب دیا کہ یہ میں نے سود کے پیسوں سے خریدا۔ تو حضرت ابن مسعود نے فرمایا، اسے ذبح کرنے سے بہتر ہے کہ تم اسے زندہ چھوڑ دو، کیونکہ اللہ تعالیٰ حرام کو قبول نہیں کرتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تجارت کو حلال اور سود کو حرام قرار دیا ہے۔ تو جو اللہ سے جنگ کر رہا ہو کیا اس کی قربانی قبول ہوگی؟ اے مسلمانوں، اپنے رزق کو پاک کرو، حرام کو چھوڑ دو، تجارت کو صاف رکھو۔ جب تم پاک دل اور حلال مال سے قربانی کرو گے تو فرشتے اسے لے کر کے آسمانوں تک لے جائیں گے۔ اب ہے پانچواں گناہ، ریاکاری، دکھاوا، شہرت کا مطلب۔ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ریاکاری کا عمل قیمتی نظر آتا ہے مگر حقیقت میں وہ خالی برتن کی طرح ہوتا ہے، آواز تو بہت ہوتی ہے لیکن اندر کچھ نہیں ہوتا۔ جیسے آپ کچھ لوگ قربانی کریں گے، قربانی کی سیلفی ویڈیوز لائکس کے لیے، وہ ایسے تذکرے بنوانے کے لیے، یہ سب کچھ ریاکاری کرنے کے دکھاوے کے لیے کہتے ہیں۔ تم لوگوں کو دکھاوا کس چیز کا کرنا ہوتا ہے؟ تم لوگ قربانی اللہ کے لیے کر رہے ہوتے ہو، قربانی کی ویڈیو، سیلفی، لائک، تذکرے، یہ سب ریاکاری ہے۔ تم لوگوں کو دکھا رہے ہو کہ میں نے قربانی کی ہے، مگر دل میں اللہ کی بجائے انسانوں کی واہ واہ کی تمنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں سورۃ الماعون میں فرمایا، پس خرابی ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز سے غفلت برتتے ہیں، جو دکھاوے کے لیے نماز پڑھتے ہیں۔ یہ آیت ان لوگوں کی مذمت کرتی ہے جو نمازیں پڑھتے تو ہیں لیکن غفلت اور لاپرواہی کے ساتھ، یعنی کبھی پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، وقت کا خیال نہیں یا دل حاضر نہیں ہوتا۔ ریاکاری کرتے ہیں یعنی لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں تاکہ وہ انہیں نیک سمجھیں، حالانکہ ان کا دل اللہ کی رضا کے لیے مخلص نہیں ہوتا۔
اللہ تعالیٰ نے جو قرآن پاک میں فرمایا فویل کا مطلب ہے سخت افسوس، عذاب یا ہلاکت۔ یہ قرآن کا انتہائی سخت لفظ ہے جو عذاب کی شدت کو ظاہر کرتا ہے۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ریاکاری شرک اصغر ہے۔ قیامت کے دن سب سے پہلا جس کا حساب ہوگا وہ ریاکاروں کا ہوگا جس نے دکھاوے کے لیے عمل کیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے مسجد میں بہت بڑی رقم صدقہ کی تاکہ لوگ اسے دیکھیں اور واہ واہ کہیں، مگر اسی رات خواب میں اسے بتایا گیا کہ اس کا عمل زمین سے اوپر نہیں گیا، کیونکہ ریاکاری کا عمل برباد کر دیا جاتا ہے۔ اس نے لوگوں کو دکھانے کے لیے اتنی بڑی رقم دی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی رقم کو، اس کے صدقے کو اپنی بارگاہ میں قبول نہیں کیا۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں آپ کو کہ ریاکاری شرک اصغر ہے۔ ریاکاری کی قربانی اللہ کے دربار تک نہیں پہنچتی، وہ گوشت تو بانٹ دیتا ہے مگر نیت کا خون بہا دیتا ہے۔ اصل پیغام کیا ہے؟ قربانی صرف اللہ کے لیے کرو، تنہائی میں خلوص سے، فرشتے تمہاری نیت پر جھکیں گے اور تمہارا عمل عرش تک پہنچ جائے گا۔ میرے محترم بھائیوں، یہ تھے وہ 5 بدبخت انسان جو قربانی تو کرتے ہیں مگر جن کی قربانی اللہ کے یہاں مردود ہو جاتی ہے، یعنی کہ قبول نہیں ہوتی۔ پہلا انسان وہ جس گھر میں بے پردگی ہو اور مرد کی غیرت ختم ہو جائے۔ دوسرا شراب پینے والا۔ تیسرا والدین کا نافرمان۔ چوتھا سود کھانے والا، اور پانچواں ریاکاری یعنی کہ دکھاوا کرنے والا۔ اے مسلمانوں، صرف جانور ذبح نہ کر، اپنے نفس کو بھی قربان کر، اپنے گناہوں کو بھی ذبح کر، تب جا کے تمہاری قربانی قرب اللہ کا ذریعہ بنے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ان 5 گناہوں سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے بیٹے، ہمارے بھائی، ہمارے والد، ان سب کو اللہ تعالیٰ اس بے حیائی اور بے پردگی سے محفوظ فرمائے، اس لیے کہ جو ہم سال کے بعد سنت ابراہیمی ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آمین۔